علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہو الحمدللہ آج ہمارا ماں پارہ ہے اور شام تک انشاءاللہ اللہ ماں پارہ بھی آجائے جائے گا انشاءاللہ ہم رمضان شریف کے 27 تک مکمل آپ کو تمام پاروں کی مکمل ٹرانسلیشن جو ہے اور تفسیر کے ساتھ ہم بتا دیں گے انشاءاللہ انیس میں پارے کے اوپر بات کریں تو اس پارے میں انیس رکوع ہیں اور اس پارے میں تین حصے ہیں سورہ فرقان چار رکوع سورہ شورہ گیارہ رکوع سورہ نمل ابتدائی چار رکوع سورہ فرقان کے بقیہ حصے پر اوپر بات کریں تو قیامت توحید آسمان زمین اور دن رات کا خالق اللہ ہی ہے اور اس کے ساتھ رسالت نبی کو بشیر و نظیر بنا کر بھیجا انشاءاللہ شاء آج ہم ان تین ٹاپکس کے اوپر رہیں گے اور چوتھا ٹاپک ہے عباد الرحمان کی صفات آج زی سے چلنا جاہلوں سے اعراض راتوں کو عبادت جہنم کے عذاب سے پناہ مانگنا خرچ کرنے میں اعتدال نہ فضول خرچی نہ بخل شرک سے اجتناب قتل ناحق سے بچنا جنا اور بدکاری سے پرہیز جھوٹی گواہی سے احتراز بری مجالس سے پہلوتی کتاب اللہ سے متاثر ہونا نیک بیوی بچوں کی دعا اور یہ دعا کہ ہمیں ہادی اور محتدی بنا سورہ شورہ میں تین باتیں یہ ہیں سات انبیاء کرام کے قصے حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت نوح علیہ السلام حضرت حود علیہ السلام حضرت صالح علیہ السلام حضرت لوت علیہ السلام حضرت شعیب علیہ السلام قرآن کے حقانیت کے اوپر بات کریں تو اسے رب العالمین نے اتارا ہے روح امین حضرت جبرائیل علیہ السلام کے واسطے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب پر لوگوں کو ڈرانے اور متبع کرنے کے لیے واضح عربی زبان میں بیان فرمایا گیا شورا کی مذمت کے اوپر بات کریں کہ ان کے پیچھے تو ہے بے راہ لوگ چلتے ہیں یہ ہر وادی میں بھٹکتے پھرتے ایسی باتیں کہتے ہیں جو کرتے نہیں ہیں البتہ وہ لوگ مستثنا ہیں جو ایمان لائے اور نیک اعمال اختیار کیے اور اللہ کی کثرت سے یاد کیا سورہ نمل کے ابتدائی حصے میں دو یہ باتیں ہیں قرآن کی عظمت پانچ انبیاء کرام کا ذکر حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت داؤد علیہ السلام حضرت سلیمان علیہ السلام حضرت صالح علیہ السلام اور حضرت لوط علیہ السلام بالخصوص واقعہ نمل واقعہ ہد اور واقعہ ملکہ سبا تمام دوستوں کو پتہ ہے کہ واقعہ ملک صبا اور ہد کا واقعہ کیا ہے اور واقعہ نمل کیا ہے کیڑی والا واقعہ لیکن آج جو بات میں آپ کو اس میں مزید ڈسکرائب کرنے جا رہا ہوں دیٹ از the پوائنٹ of پوئٹری شورا کی جو بات کہی گئی اس بارے میں اس کے بارے میں علماء کرام نے آپ کو بہت کم بتایا ہوگا شورا کی مذمت کے اوپر جب ہم بات کرتے ہیں تو اصل میں بات یہ ہے کہ جو شورا تھے نا عرب کے دور کے وہ اتنے جاہل شعرا تھے جن کے اندر عمرہ القیس کا بہت بڑا نام آتا ہے ظہیر بن نبی سلمہ ہے اس کے بعد کچھ مخضر میں شعرا بھی ہے مخضر میں شعرا کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو دائرۂ اسلام میں بعد میں داخل ہوئے مطلب ایسا پوئٹ ایسا شاعر جو دور جاہلیت میں بھی کفر کے اندر بھی وہ شاعر تھا اور مسلمان ہونے کے بعد وہ بھی شاعرہ جن میں حضرت حسان بن ثابت بھی آتے ہیں اوشا ہے عنترا ہے خانسا ہے یہ تمام شعرا وہ شعرا ہیں جو دار مطلب ایمان کے حالت میں بھی شاعری کرتے رہے اب اگر ہم ان کے اوپر بات کریں تو شعرا کے بارے میں جو پہلی مرتبہ بتایا گیا ہے وہ یہ ان کی مذمت کیوں کی گئی عرب کا جو اکاز کا میلہ ہوتا تھا اس میلے کے اندر بیس دن تک یہ مشاعرہ چلتا اور جس کا شعر سب سے اچھے ہوتے اس کو لکھ کر سونے کے پانی کے ساتھ اس ورک کو خانہ کعبہ کے دروازے پر لٹکا دیا جاتا خانہ کعبہ کے دروازے کے اوپر لٹکانے کے بعد یہ چیلنج کر دیا جاتا کہ ہے کوئی پورا سال ہے آپ کے پاس اتنا بڑا شاعر جو اس سے اچھی پوائٹری اگلے سال میلے میں سنائے اب نابغہ زبانی اور کچھ اور بھی تھے جو کہ ان کے فیصلے کرتے تھے کہ کس نے اچھا شعر لکھا ہے اب پرابلم کہاں ہوئی پرابلم یہاں ہوئی کہ وہی شورا جو حجو کرتے تھے جیسے آج کا میڈیا کے اندر بیٹھے ہوئے لوگ حجو خضو کرتے ہیں کریکٹر کے اوپر باتیں کرتے ہیں تنقید کرتے ہیں اسلام کے خلاف پروپیگنڈے کرتے ہیں پہلے یہ کام شورا کرتے تھے اب شورا نے کیونکہ ان کو جہاں سے مال ملتا تھا وہ ان کی مدہ سرائی کرتے تھے تو دین اور اسلام نے تو ان کو کوئی رشوت ہی نہیں دی اس لیے وہ ہمیشہ دین کے خلاف اپنی زبان استعمال کرتے اور جب وہ شعراء لوگوں کے دماغ اپنی شاعری سے خراب کرتے کیونکہ عرب کے لوگوں کو پوئٹری میں وہ اپنے آپ کو لسان العرب کہتے تھے عرب کا زبان کہتے تھے مطلب اور باقیوں کو عجمی گونگے کہتے تھے اب ہوا کچھ یوں کہ اکاز کے میلے میں اسلام کے اوپر بڑے حجو کی گئی جن میں شعرا جو ہے جن کو حضور نے فتح مکہ کے بعد بھی معاف نہیں کیا وہ شعرا بھی چاروں اسی میں آتے ہیں اور وہ تمام کے تمام شعرا میں سے دو کو تو موقع پہ مار دیا گیا اور باقی جو دو تھے وہ دوبارہ معافی مانگ گئے اسلام میں آگئے تو ان کی مذمت اس لیے کی گئی کہ وہ جو شاعر تھے اسلام کے اور حضور کے خلاف بہت بری الفاظ استعمال کرتے تھے اور وہ اس وقت کا ایک ٹرینڈ تھا کہ جو شاعری کے اندر جو الفاظ استعمال کیے جاتے وہ ہر لبے عام ہو جاتے ہر شخص ان کو رپیٹ, رپیٹ کرتا اور وہ بہت بڑی انسلٹ سمجھے جاتے تھے اسی لیے میرے کریم اکا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تلوار سے تو میں دفاع کرتا ہوں اب الفاظ سے کون کرے گا تو حضرت حسان بن ثابت سامنے آ اور آپ نے فرمایا یار صلی اللہ وسلم میں کروں گا تو پھر جب وہ اپنی وہ حجوب کرتے جن میں حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اور اسلام کے اوپر باتیں ہوتی تو پھر ان کے دفاع کے لیے حضرت حسان بن ساز ایسا جواب دیتے کہ شورا کو بعد میں یاد رہتا اب ان کی مذمت اس لیے کی گئی کہ اس وقت کا وہ میڈیا تھے اور اسلام کے خلاف پروپیگنڈا کرتے تھے تو اللہ تبارک تعالیٰ نے پھر اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ سے فرمایا کہ آپ پریشان نہ ہوں ان کی مذمت کریں یہ کوئی اتنی بڑی چیز نہیں ہے اللہ تعالیٰ آپ کو فتح دے گا باقی اس پوائٹری کے اوپر بعد بات میں باتیں کریں گے بہت شکریہ